السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرین، تسلسل جو چل رہا ہے، جو ہمارا سبجیکٹ ہے، جن، جادو اور اس کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج اور ان کی حقیقت، تو پچھلی جو نشست ہماری رکی تھی وہاں سے ہم پھر آج کی نشست کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین، جنات کے بارے میں بات چل رہی ہے. جنات اللہ کی مخلوق، آگ کی لو سے پیدا کی گئی مخلوق. اللہ رب العالمین کہ ہم بندے انسان ان جناتوں کو نہیں دیکھ سکتے، یہ جنات ہمیں دیکھتے ہیں، جیسے سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 27 سے سبق ملا. یہ جنات انسانوں کو تکلیف دینے کا کام کرتے ہیں، تو ان جناتوں میں جو ظلم کرنے والے جنات ہیں وہی انسانوں کو تکلیف دینے کا کام کرتے ہیں، گمراہ کرنے کا کام کرتے ہیں، جیسا کہ پچھلی نشستوں میں ہم نے آپ کو بتائے تھے. جنات کیا انسانی جسم میں داخل ہو سکتے ہیں؟ سوال کرتے ہیں لوگ. جواب اس کا یہ ہے، جی ہاں، داخل ہو سکتے ہیں. جنات کے بارے میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ انسانی جسم میں نہیں داخل ہوتے. جو لوگ انسانوں میں کچھ غیر فطری حرکتیں کرنے والے، پاگلوں جیسی حرکتیں کرنے والے ہوتے ہیں، چیختے چلاتے ہیں، پکارتے ہیں اور عجیب حرکتیں کرتے ہیں، ان کو دیکھ کر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہسٹیریا نام کی ڈیزیز سے تکلیف میں ہیں. جن، شیطان کو انسانی جسم میں نہیں داخل ہوتا، ایسا کہتے ہیں، لیکن وہ لوگ غلطی میں ہیں. ان کو سمجھنا چاہیے، قرآن اور حدیث سے دلائل ہمیں ملتے ہیں کہ انسانی جسم کو اگر جن چھو کر بھی چلے جاتا ہے یا داخل ہوتا ہے تو تکلیف میں آ سکتا ہے انسان. ہسٹیریا نام کی بیماری اگر کسی کو ہے، بول کر کوئی ڈاکٹر کہہ بھی رہا ہے، تو میں ایک معالج اللہ کی توفیق سے 2008 سے غالباً علاج کی فیلڈ میں ہوں، الحمدللہ. اللہم انی اعوذ بک من عمل الریا، دیکھ رہا ہوں انسانوں کا جب علاج کرتا ہوں رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے. کسی انسانی عورت یا لڑکی پر، کسی انسانی مرد یا لڑکے پر جن شیطان ظاہر ہو کر بات بھی کرتا ہے، اور وہ اس جن شیطان کے اس جسم کے اندر مسلط ہونے کی وجہ سے وہ انسان تکلیف میں ہے. ہسٹیریا اگر کوئی ڈاکٹر نام دے رہا ہے اس ڈیزیز کا، تو وہ نام کچھ بھی دے لیں، لیکن اٹ از ڈیو ٹو ٹچ آف جن شیطان اور ڈیو ٹو پوزیشن آف جن شیطان ان ہیومن باڈی، یہ ہم کہیں گے انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے قرآن میں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 275 میں فرمایا ہے کہ یتخبطہ الشیطان من المس. بات چل رہی ہے اس آیت میں کہ جو سود لیتے ہیں اس دنیا میں، سود دیتے ہیں، سود کی معاملت داری کرنے والوں کے تعلق سے اللہ نے فرمایا ہے. 275 نمبر والی آیت ہے قرآن مجید سورہ بقرہ کی، اور 279 تک یہ بات چل رہی ہے سود کے تعلق سے. تو اس میں 275 نمبر والی آیت میں سبق ملتا ہے کہ جو لوگ سود کی معاملت داری میں اس دنیا میں رہیں گے، کل قیامت میں ان کو جب اٹھایا جائے گا ان کی قبروں سے، تو گویا وہ ایسے ہو جائیں گے جیسے کہ انہیں شیطان نے چھو کر پاگل کر دیا ہو. یتخبطہ الشیطان من المس. مس عربی ورڈ ہے، میم سین مس، انگلش میں ٹچ، اردو میں چھو جانا. تو جن شیطان کے چھو جانے سے انسان پاگلوں جیسی حرکت کرنے لگ جاتا ہے، اللہ نے کہا ہے قرآن، سبق ملا ہمیں. تو جن شیطان کے چھو جانے سے انسان پاگلوں جیسی حرکت کرنے لگتا ہے، یہ بات معلوم ہوئی. داخل ہونے سے تکلیف اور زیادہ بڑھ سکتی ہے، چھو کر چلے جانے سے جن شیطان کسی انسان کو
تکلیف ہو سکتی ہے تو داخل ہونے سے تو اور زیادہ تکلیف ہوتی ہے, اور داخل ہوتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں داخل ہوتا, دلیل وہ سن لیں کہ انسانی جسم میں جن شیطان داخل ہوتا ہے. دلیل سنن ابن ماجہ نام کی حدیث کی کتاب میں حدیث نمبر 3548 ہے. عثمان بن ابی العاص ثقفی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں ان کا خود کا واقعہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں طائف میں امامت کے منصب پر فائز کیے تھے, وہ امامت کرتے تھے. وہ اپنے جسم میں بھاری پن محسوس کیے اور بھولنے والی کیفیت ان کو ہونے لگی نماز پڑھانے میں. تو جب کیفیت کچھ زیادہ بڑھ گئی تکلیف والی, تو اپنے اس منصب کو اس وقت کے لیے روک کر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی کیفیت بیان کیے کہ اے رسول اللہ مجھ کو یہ تکلیف ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قریب کیے, وہ بیٹھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر 3 مرتبہ مارے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخرج عدو اللہ, نکل جا اے اللہ کے دشمن, 3 مرتبہ بولے. اور صحابی ٹھیک ہو گئے, وہ جن شیطان ان کے جسم سے نکل گیا. صحابی رسول عثمان بن ابی العاص ثقفی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ساتھ جو کیے یہ اخرج عدو اللہ وغیرہ بولنے کے بعد پھر میرے پاس وہ تکلیف نہیں رہی. یہاں پر حدیث مکمل ہے. محدثین متخرجین تخریج کرنے والے اس حدیث کو, سند کے لحاظ سے یہ حدیث صحیح ہے, اور فوائد جب اس حدیث کے نیچے لکھے تو لکھے کہ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ انسانی جسم میں جن شیطان داخل ہو سکتا ہے, کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اخرج عدو اللہ. اخرج کیا معنی ہے؟ نکل جا. عدو اللہ اللہ کے دشمن, جو چیز انٹر ہو اسے ایگزٹ کے لیے کہا جائے گا, جو چیز داخل ہو اسے نکلنے کے لیے کہا جائے گا. تو سبق مل گیا کہ اخرج عدو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان کے الفاظ ہیں, صحابی رسول کے سینے پر 3 مرتبہ مارتے ہوئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا تو وہ جو جن شیطان صحابی کے جسم میں تھا اس کو بولے نکل جائے اللہ کے دشمن, اور وہ نکل گیا. دلیل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن شیطان نکالے ہیں ایک صحابی کے جسم کے اندر سے, اندر تھا اس لیے اسے بولے اخرج نکل جا. جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں داخل نہیں ہوتا, اب آپ ورڈ بتاؤ حدیث میں, جن ورڈ نہیں اس 3548 نمبر والی حدیث سنن ابن ماجہ میں, جن آپ بول رہے ہیں؟ جی ہاں, جن ورڈ نہیں ہے. اخرج عدو اللہ کسے کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرینہ من الجن سے بول رہے تو قرینہ من الجن کو تو اخرج بولیں گے نہیں, کیونکہ ہم نے آپ کو پچھلی نشست میں سنائے تھے 2814 نمبر والی حدیث صحیح مسلم کی, جس میں یہ ذکر ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ہر انسان کے ساتھ اللہ نے ایک موکل کر رکھا ہے جن شیطان, قرینہ من الجن. تو صحابہ پوچھے کہ آپ کے ساتھ بھی وعیہ کا یا رسول اللہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وعیہ آیا, اور اللہ کے نبی نے آگے فرمایا فاسلم, وہ اسلام قبول کر چکا ہے اور وہ مجھے برائی کی طرف وسوسہ نہیں کرتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں بھی تھا, امتی کے جسم میں بھی ہے, تو اس کو نکلنے نہیں بولے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, بلکہ جو داخل ہوا, جو قرینہ من الجن, انسانی جسم کے اندر جو پہلے سے ایک جن اللہ نے لگا رکھا, موکل کر رکھا, وہ تو ہے, وسوسہ کرنے کا اس کا کام وہ تو کرے گا, اور ایک جن باہر سے داخل ہو گیا جسم میں, اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ اخرج عدو اللہ, نکل جائے اللہ کے دشمن. عدو اللہ کسے کہیں گے؟ انسانی جسم میں کیا ہے؟ جان ہے, ہم نے بتایا آپ کو پچھلی نشست میں, روح ہے, اور قرینہ من الجن ہے انسانی جسم میں. تو تینوں کو تو نہیں بولیں گے اخرج عدو اللہ. جو باہر سے کوئی جن داخل ہوا ہے اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اخرج عدو اللہ, نکل جائے اللہ کے دشمن. جن ورڈ اس حدیث میں نہیں ہے تو اس کا مطلب کیا؟ جن شیطان داخل نہیں ہوتا. یاد رکھیے کہ قرآن اور حدیث کو سلف صالحین کی سمجھ سے سمجھنا ہے ہمیں, ہمیں اپنی عقل سے قرآن حدیث نہیں سمجھنا ہے, بلکہ ہمارے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین اور ان کی اتباع کرنے والے سلف صالحین جو گزرے ہم سے پہلے, ان کی سمجھ کے مطابق قرآن اور حدیث کو سمجھنا ہے, تو گمراہ نہیں ہوں گے انشاءاللہ. اس حدیث میں جن ورڈ نہیں ہے لیکن اخرج عدو اللہ ورڈ ہے, تو اسی سے معلوم ہوا کہ وہ شیطان تھا جنوں میں سے جو داخل ہوا تھا, اس کو اللہ کے نبی نکلنے کے لیے بولے.
تو اللہ رب العالمین کے ہم بندوں کو قرآن اور حدیث سمجھنا چاہیے صحابہ کی سمجھ کے مطابق، محدثین کی سمجھ کے مطابق، انشاءاللہ ہم گمراہ نہیں ہوں گے۔ تو میں آپ کو جو دلیل بتایا ہوں اس سے معلوم ہو گیا کہ انسانی جسم میں جن داخل ہوتا ہے اور وہ خون میں گردش کرتا ہے۔ ہم ایک اور حدیث سنا دیں، حافظ ہیثمی رحمہ اللہ کی کتاب مجموعہ الزوائد جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 3 پر ہے، وازع بن زارع بن عامر عبدی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ اپنے ایک بھتیجے کو لے کر جو مجنون کیفیت میں تھا اسے باندھ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی کیفیت بیان کیے کہ یہ مجنون ہے اور عجیب غریب حرکت کرتا ہے۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر رقیہ کرتے ہوئے بغل کی سفیدی بھی دیکھے، صحابی اللہ کے نبی نے اس نوجوان لڑکے پر اپنے ہاتھ سے اس کی پیٹھ پر ضرب لگائے اور بولے اخرج یا عدو اللہ انا رسول اللہ، نکل جا اے اللہ کے دشمن، میں اللہ کا رسول ہوں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور ضرب بھی لگائے اس کی پیٹھ پر۔ تو سبق ملا اس حدیث سے کہ جی ہاں، داخل ہو سکتا ہے انسانی جسم کے اندر کوئی جن شیطان، داخل ہوا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی کے بیٹے پر بھی، صحابی کے بھتیجے پر، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نکالے۔ تو اخرج یا عدو اللہ انا رسول اللہ کہہ کر، یعنی نکل جائے اللہ کے دشمن، میں اللہ کا رسول ہوں۔ دوسری دلیل ملی۔ ایک اور دلیل ہے، جابر رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ ہے حدیث یہ، حافظ ہیثمی رحمہ اللہ کی کتاب مجموع الزوائد کے جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 9 پر ہے، ایک خاتون اپنے بیٹے کو لے کر آئی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی کیفیت بیان کی کہ جب یہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھتا ہے تو کھانے کو بہت زیادہ پھینک دیتا ہے اور اس کے اوپر عجیب کیفیت ہوتی ہے۔ تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ عمل کیے کہ بولے اخسا الف خا سین، الف ہے قاف نہیں، ذلیل ہو یا عدو اللہ اے اللہ کے دشمن، انا رسول اللہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور اللہ کے نبی نے 3 بار اس پر اس بچے پر ایسا تھتکارے اور وہ جن شیطان اس کے اندر سے نکل گیا۔ دلیل اور بھی ہے، یہ تیسری دلیل ہم نے آپ کو سنایا کہ کسی کے جسم کے اندر جن داخل ہوا شیطان اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکالے۔ جامع ترمذی کی حدیث نمبر 128 ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کی سگی بہن حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں، یہ آتی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اپنی ایک تکلیف بیان کرتی ہے، اپنی ایک کیفیت سناتے ہیں۔ کیفیت کیا ہے؟ فرماتی ہیں کہ اے اللہ کے رسول، خون بہت زیادہ بہہ رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، کیا تم اپنے حیض کے تاریخ بھول گئی ہو؟ انہوں نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، نہیں بھولی، خون بہت زیادہ بہتا ہے۔ تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ استحاضہ کا خون ہے۔ صحابیہ سوال کرتے ہیں کہ اب میرے لیے نماز کا حکم کیا ہے، نماز پڑھنا ہے نہیں پڑھنا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موٹا کپڑا باندھ لو اور نماز پڑھو، یہ استحاضہ کا خون ہے۔ صحابیہ نے کہا کہ موٹا کپڑا باندھ بھی لی ہوں، اس کے باوجود بھی خون بہت بہتا ہے۔ تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غسل کرو، نماز پڑھو، غسل کرو، نماز پڑھو۔ ھذا رکز من رکزات الشیطان، یہ شیطان کے کچو کا لگانے کی وجہ سے اس رحم کے پاس سے، اس رگ سے خون بہ رہا ہے۔ یہ چوتھی دلیل ہے کہ انسانی جسم کے اندر کوئی جن شیطان داخل ہے، اس کو تکلیف دے رہا ہے۔ ھذا رکز من رکزات الشیطان، اس الفاظ نبوی پر غور کیجئے، یہ شیطان کے کچو کا لگانے کی وجہ سے خون بہ رہا ہے۔ کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، خون اندر سے باہر نکل رہا ہے تو شیطان اندر ہے۔ ھذا رکز من رکزات الشیطان، کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور حدیث صحیح ہے، 128 نمبر والی حدیث جامع ترمذی کی۔ تو سبق ملا کہ شیطان انسانی جسم کے اندر تکلیف بھی دے سکتا ہے، وہ اندر کچو کے مار سکتا ہے۔ صحابیہ، کیا پیاری بات وہاں پر صحابیہ کی ہے، دیکھیے۔
سوال کرتی ہیں صحابیہ رضی اللہ عنہا کہ اب ایسی کیفیت میں نماز کا کیا حکم ہے میرے لیے اللہ کے رسول؟ اندازہ لگائیے میری بہنوں کہ بہت سی عورتیں ہیں جو ایام حیض میں اگر 3 دن کے ہیں یا 5 دن کے ہیں یا 7 دن کے ہیں ان کے ایام حیض، تو ایسا ایک مزاج بنا رکھے ہیں کہ نہیں 3 دن ہے تو 4th دن سے میں نماز شروع کروں گی، اگرچہ کہ وہ 3rd دن مغرب کے وقت پاک بھی ہو رہی ہیں، دیکھ رہی ہیں کہ ہاں اب پاک ہو گئی ہیں، تو وہ نماز عشاء نہیں پڑھتے ہیں غسل کر کے، 4th دن سے نماز شروع کرنے کی بات کرتے ہیں، اور ایسا ہی ایک ماحول بنا ہوا ہے لوگوں میں۔ اللہ سے ڈریے اور ایسا نہ ہونے پائے۔ کرنا یہ ہے کہ جس وقت آپ دیکھ رہی ہیں کہ آپ پاک ہو گئی ہیں، چاہے وہ فجر کی نماز سے پہلے کا وقت بھی ہو، 4th دن یا 5th دن یا 3rd دن آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے فجر کی نماز سے پہلے کا وقت ہو یا کوئی بھی نماز سے پہلے کا وقت ہو اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاک ہو گئی، تو آپ کو غسل کرنا، نماز جو اگلی نماز ہے وہ آپ کو پڑھنا ہے۔ صحابیہ کا ایمان دیکھیے، جذبہ دیکھیے کہ وہ کہتی ہیں کہ خون زیادہ بہ رہا ہے، نماز کا کیا حکم ہے میرے لیے؟ اب اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ استحاضہ کا خون ہے، کپڑا باندھ کے نماز پڑھو۔ اے اللہ کے نبی، کپڑا باندھنے پر بھی جو ہے خون زیادہ بہتا ہے، تو اب کیا کروں؟ تب اللہ کے نبی فرمائے کہ تم غسل کرو، نماز پڑھو، غسل کرو، نماز پڑھو۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ فجر سے پہلے غسل کر لیں، نماز پڑھے، جس کو استحاضہ کا خون بہہ رہا ہے وہ بہنوں کے لیے غسل کیجئے، نماز پڑھ لیجئے فجر، پھر غسل کیجئے ظہر، نماز پڑھ لیجئے۔ آسانی ہے تو ہر نماز کے بعد غسل کیجئے، آسانی نہیں ہے تو ظہر اور عصر جمع کر لیجئے اور پھر غسل کر کے مغرب اور عشاء جمع کر لیجئے۔ اللہ سے ڈرتے ہوئے نمازوں کی پابندی کیجئے، کیونکہ نماز کا چھوڑنا شرک ہے۔ دلیل صحیح مسلم نام کی حدیث کی کتاب میں، حدیث نمبر 82، جابر رضی اللہ عنہ راوی ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے: بین الرجل وبین الشرك وبین الكفر ترک الصلاة، ایک شخص کے اور شرک اور کفر کے درمیان میں ہے نماز کا چھوڑنا۔ جو بندہ نماز چھوڑتا ہے وہ شرک اور کفر کا گناہ کر رہا ہے، تو اللہ سے ڈرتے ہوئے نماز نہ چھوڑیے، نماز کی پابندی کیجئے، نہیں تو شرک اور کفر کا گناہ ہو جائے گا تو پھر اللہ رب العالمین کی جہنم ملے گی، کیونکہ شرک اور کفر کرنے والوں کو جہنم ہے اللہ کے پاس موت کے بعد کی زندگی میں۔ تو بات چل رہی تھی کہ جن انسانی جسم میں داخل ہوتا ہے، اور یہ چوتھی دلیل تھی جامع ترمذی حدیث نمبر 128۔ دلیل کے طور پر جو الفاظ میں نے لیا ہوں وہ یہ ہے: ھذا رکز من رکزات الشیطان، جو اس حدیث میں ورڈ ہے کہ یہ شیطان کے کچو کا لگانے کی وجہ سے اس خاص رگ میں سے خون بہ رہا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہو کر تکلیف پہنچانے کا کام کرتا ہے۔ اللہ کے بندو، تکلیفیں کیا ہوتی ہیں جن شیطان انسانی جسم میں داخل ہونے کے بعد؟ داخل جو ہوتا ہے انسانی جسم میں جن شیطان، وہ 4 ریزنز ہے، 4 ریزنز۔ پہلی وجہ، انتقامی طور پر داخل ہوتا ہے ایک جن شیطان انسانی جسم میں۔ یہ کیا بات ہے؟ انتقام، انسان دیکھتا ہی نہیں جن کو، یعنی جن دکھتا ہی نہیں انسان کو، تو پھر انسان اس کو تکلیف پہنچانے کی بات دور ہے۔ تکلیف ہی نہیں پہنچی جب انسان سے ایک جن شیطان کو، تو پھر وہ انتقامی طور پر انسانی جسم میں داخل ہونا، یہ کیا بات ہے؟ پہلی بات یہ، سورہ صاد، سورہ نمبر 38، آیت نمبر 81-82، ابلیس نے رب سے کہا تھا جنت سے اس زمین پر پھینکے جانے سے پہلے، قال، کہا ابلیس نے، فبعزتک لأغوینہم اجمعین، تیرے عزت کی قسم، اللہ کی عزت کی قسم کھایا ابلیس اور اللہ سے کہتا ہے کہ میں اغوا کر کے رہوں گا اولاد آدم کی ایک بڑی جماعت کو، لأغوینہم اجمعین الا عبادک منہم المخلصین، سوائے تیرے ان بندوں کے جو مخلص ہوں گے۔ تو ان دونوں آیتوں سے سبق ہمیں کیا ملتا ہے؟ کہ ابلیس اغوا کر کے رہے گا، تو وہ انتقام ہے جو لے رہا ہے ابلیس، اپنی ذریت کو جو چھوڑ رکھا ہے، گمراہ کرنے کے کام میں لگا رکھا ہے، انسانوں کے درمیان میں جاؤ گمراہ کرو، انہیں تکلیف پہنچاؤ، یہ جو ابلیس کام پہ لگا رکھا ہے اپنے بچے جنات کو، وہ یہ ہے، انتقام ہے، یہ بدلہ لے رہا ہے۔ کس بات کا بدلہ؟ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا تھا، اس کو دیا تھا حکم، فرشتوں کو اور فرشتوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے اس ابلیس جو جنوں میں سے تھا، اس کو حکم ہوا تھا سجدہ کرنے کے لیے، سجدہ کس کو؟ آدم کو۔ نہیں کیا ابلیس، کانا من الجن، جو جنوں میں سے تھا، فرشتے تو سجدہ کیے، اللہ کے فرما برداری کیے، اس نے نافرمانی کیا،
تو اللہ کی نافرمانی کرنے کے وجہ سے مردود قرار دیا گیا, رجیم کہا اللہ نے, اور جہنمی قرار دیا گیا. تو آدم کی وجہ سے میں رجیم قرار دیا گیا ہوں, جہنم میں جاؤں گا, تو اس کی اولاد کو میں اپنے ساتھ جہنم میں لے جانے کے کام کروں گا. یہ اس کا عزم تھا, اور جس عزم میں وہ کام میں لگا ہوا ہے, کام کر رہا ہے, اپنی اولاد کو لگا رکھا ہے ابلیس. تو وہ ابلیس انتقام لے رہا ہے, انتقامی طور پر اپنے بچے جناتوں کو چھوڑ رکھا ہے, وہ انسانوں کے درمیان میں گمراہ کرنے کا کام کرتے ہیں. جیسا کہ پچھلی نشست میں ہم نے آپ کو حدیث سنائے تھے 2813 نمبر والی حدیث صحیح مسلم کی, جس میں جنات انسانوں کے درمیان میں گمراہ کرنے کا کام کر رہے ہیں, اور پھر وہ رات میں لوٹتے ہیں اپنی ابلیس کے پاس اور اپنے دن بھر کا کام کیا کیا وہ بیان کرتے ہیں. تو وہ انتقامی طور پر کسی انسانی جسم کے اندر داخل بھی ہو جاتے ہیں, کبھی انسانی شکل اختیار کر کے خرافاتی کام کو کر کے دکھاتے ہیں, مزین کر کے دکھاتے ہیں اعمال کو انسانوں کے, بدعات خرافات کو انسانوں میں ایک رواج دے کر, یا کبھی اپنی اصلی شکل میں ہی رہ کر جو ہے وسوسہ ڈالنے کا کام کرتے ہیں, اور کبھی اپنی اصلی شکل میں ہی رہ کر انسانی جسم میں داخل ہو جاتے ہیں. تو ناک سے, کان سے, منہ سے, جسم کے کوئی بھی سوراخ سے انسانی جسم میں وہ داخل ہو سکتے ہیں, اور وہ داخل ہو کر انسانی جسم کو تکلیف دیتے ہیں. تو انتقامی طور پر ایک ہے, انتقامی طور پر دوسرے ایک اور ایک وجہ ہے, وہ یہ ہے کہ انسان کسی جگہ پر گیا, پیشاب کر دیا ویران جگہ میں, اور وہاں پر جو ہے سوراخ رہا ہو, جھاڑ ہو, جھاڑ کے پاس سوراخ رہا ہو, وہاں پر پیشاب کر دیا, گرم پانی ڈال دیا ہو, تو وہاں پر اس جن شیطان کو تکلیف دینے کی وجہ سے وہ جن شیطان اس انسان کے جسم میں آ گیا. انسان نے تو نہیں دیکھا کہ وہاں پر جن شیطان ہے, تو یہ تکلیف تو پہنچا دیا پیشاب کر کے یا گرم پانی وغیرہ ڈال کے سوراخ وغیرہ میں, اور وہاں پر جنات رہے ہوں تو ان کو تکلیف پہنچی, تو وہ بدلہ لینے کے طور پر, انتقام لینے کے طور پر داخل ہو گیا انسانی جسم میں. انشاءاللہ مزید بات اور ہے اس انتقامی طور پر داخل ہوتا ہے جن انسانی جسم میں, اس سبجیکٹ میں انشاءاللہ ہم جو ہے بات کو آگے جاری رکھیں گے. آج کی اس نشست کو ہم یہاں پر ختم کرتے ہیں, وقت ہو چلا ہے. انشاءاللہ اگلی نشست میں جب ہم آئیں گے تو پھر بات کو آگے تسلسل سے جاری رکھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.